Today is the day of rejoicing. आज का दिन खुशी और शादमानी का निकालिए मेरे साथ रूमियों तेरवा बाप आठ की आयत से दसवीं आयत तक आज का बाज दिवाली लाभ सीरीज में से लेने जा रहा हूँ मोहब्बत का कर्ज रूमियों तेरवा बाप आठवीं आयत से दसवीं आयत तक आप उसकी मोहब्बत के सिवा किसी चीज में किसी के कर्जदार ना हो क्योंकि जो दूसरे से मोहब्बत रखता है उसने शरीयत पर पूरा अमल किया क्योंकि ये बातें किसी ना कर खून ना कर चोरी ना कर लालच ना कर और इनके सिवा और जो कोई हुक्म हो इन सब का खुलासा इस बात में पाया जाता है कि अपने पड़ोसी से अपने मानने को मोहब्बत मोहब्बत अपने पड़ोसी से बदी नहीं करती इस वास्ते मोहब्बत शरीयत की ताबीज दूसरा रेफरेंस फिलिपियों पांच बाब 22-23 में आए मगर रूह का फल मोहब्बत खुशी इत्मीनान तहम्मुल मेहरबानी नेकी ईमानदारी हिल परहेज़गारी ऐसे कामों की कोई शरीयत फल नहीं आज का बात जो मैं तेरे जा रहा हूँ डेबिट ऑफ लव के हवाले से मोहब्बत का कर्ज यकीन हमारी जिंदगी के अंदर बेहद काम करेगा और दो हवालात जो सामने रखे गए हैं रूमियों और फिलिपियों के खत में से पालुस कहता है आपस की मोहब्बत के सिवा किसी के कर्जदार ना हो यानी हमारी जिंदगी के अंदर कोई मैटीरियल चीजों के हवाले से या रुपये पैसे के हवाले से प्रार्थना मोहब्बत के अंदर हम एक दूसरे के इन बातों में कर्जदार ना हो बल्कि हमारी जिंदगी के अंदर एक दूसरे के लिए मोहब्बत होनी चाहिए प्रार्थना मोहब्बत और इसका कर्ज होना चाहिए और पौलुस रसूल इस बात के ऊपर जोर देता है कि शरीयत के तमाम हुक्म शरीयत का खुलासा इन चार हुक्मों के अलावा किसी ना कर चोरी ना कर पूर्ण कर लालच ना कर और बाकी कितने अहकाम हैं इसका खुलासा मोहब्बत है क्या भरोसे से आपकी मान मोहब्बत मोहब्बत शरीयत की तामील है और गलतियों के खात के अंदर जो रेफरेंस दिया गया है उसमें रूह के फलों का जिक्र है और उसी चैप्टर के अंदर जिस्म के कामों का भी जिक्र है रूह जिस्म के खिलाफ है और जिस्म रूह के खिलाफ है और जब पौलुस की ये बात कि मोहब्बत के सिवा किसी के कर्जदार ना हो तो हमारी जिंदगी के अंदर सबसे अहम यही तरजीह हो कोई किसी किस्म का कर्ज हम रादराना तौर पर भाइयों के बीच मुकदसों के बीच किसी के ऊपर बोझ न बने और इसके हवाले से तसलीफों में तालीम दी गई है कि हर कोई चुपचाप अपना मेहनत से काम करे और जो कमाता नहीं वो खाने भी ना पाए और बारूस ये लिखता है कि किसी नेमत के मुताबिक नहीं होना चाहिए
और अगर भरपूर तरीके से हम सब मेहनत अपनी जिंदगी के अंदर करते हैं तो यकीन अब किसी चीज की उतार ना हो। इसके दो माने कि हम बिल्कुल कर्जदार ना हो, एक तो मेहनत करेंगे तो हर तरह की बरकत नेमत हमारे पास होगी, किसी चीज के मुताज ना होंगे। पर अगर कोई मुताज है, कोई भाई बहन ईमानदार किसी बात के अंदर है, वो नीडी है, तो जरूर मोहब्बत का कर्ज यह है कि हम उसकी हेल्प करें, मदद करें, उसमें से निकाले ना के उसको कर्ज के अंदर फंसा रहने। तो जब दुनिया के अंदर हम देखते हैं तो हर शख्स कर्ज लेकर ही अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाता चला जाता है, मगर ईमानदार कदस आपस अगर अगर कर्ज उन्होंने अदा करना है तो लव मोहब्बत के सिवा हम किसी की कर्जदार ना हो, ताकि कलीसिया एक दूसरे के साथ मोहब्बत करे, प्यार करे, यगागन के अंदर रहे और किसी तरह से भी जुदा होने वाले ना हो। और पड़ोसी के हवाला से ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर ये तालीम आई है कि आपस में या पड़ोसी से आपकी मान मोहब्बत रखो। न्यू टेस्टमेंट के अंदर जो न्यू मान दिया गया है वो यही है कि ब्राह्मणा मोहब्बत, आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत करो। पालू ससूल ओल्ड टेस्टमेंट के मुताबिक वो ये लिखता है मोहब्बत करना पड़ोसी से, ये 10 ट्राइब्स की 12 ट्राइब्स की बात है, 12 कबीलों की ये बात है कि वो एक दूसरे के भाई हैं, पड़ोसी हैं, यानी कि गैर कौमों के हवाले से बात की गई है। वो आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत करें, प्यार करें, लगाव करें के साथ मोहब्बत शरीयत का पूरा होता है, शरीयत की तामील। आज दुनिया के अंदर मुख्तलिफ लोग जूदाइज्म और बहुत से लोग पुराने अहदनामा और नए अहदनामा शरीयत और फजल को मिक्स करने की कोशिश करते हैं, जबकि पालूस एक ही बात पे ये बयान करता है कि मोहब्बत जब हम एक दूसरे से रखते हैं, जो बाइबल में बात लिखी गई है कि अपने पड़ोसी से अपनी मान मोहब्बत रब तो यूं मोहब्बत के जरिए से आप शरीयत को पूरा करते हैं। इसलिए यही हुक्म क्राइस्ट ने दिया कि एक दूसरे से मोहब्बत, जो रिवाइज लाभ को समझते हैं वही एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं। और फिर क्राइस्ट ने अपनी मिनिस्ट्री के अंदर एक तमसील जो है एक आग शरा बताई, तो आग शरा आकर उसी से कहा कि मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं। यीशु मसीह ने ये कहा कि तू कैसे शरीयत को पढ़ता है, उसने कहा कि खुदा मुदा अपने खुदा से मोहब्बत रब और अपने पड़ोसी को से अपनी मानत मोहब्बत कर। क्राइस्ट ने कहा कि तू ठीक करता जा ऐसा ही कर। तो उसने कहा फिर मेरा पड़ोसी कौन है, तो क्राइस्ट ने पहला बल सुनाई कि एक शख्स यरूशलेम से यरूशलेम को जा रहा था कि रास्ता में डाकू गिर गया और डाकू ने उसे मारा कूटा और धुआं छोड़कर चले। और फिर वहां से लावी घुसा और लावी ने उसे देखा और कतरा कर चला गया। उसको ये हुक्म था कि पड़ोसी से अपनी मान मोहब्बत रख, पर उसने उसके ऊपर तवज्जो ना दी और वो चला। थोड़ी देर के बाद क्राइस्ट ने कहा कि काहिन वहां से गुजरा, तो काहिन ने भी उस शख्स को देखा, अपने भाई को, अपने पड़ोसी को यरूशलेम से जेरू में आया जा रहा था, उसको अपनी हालत में देखा पर उसकी कोई मदद नहीं ना की और छोड़कर चला। और उसके बाद क्राइस्ट ने कहा कि सामरी वहां आ निकला और सामरी ने उस जख्मी को देखा जो धुआं पड़ा है
اس کے زخم باندھے اس کی مدد کی اور پھر اپنے گدھے پہ بٹھا کر سرائے میں لے گیا اور وہاں بھی جا کر اس نے دو درد دیے اور ساتھ یہ کہا کہ میں باقی جو ہے آ کر ادا کر دوں گا جو اس کے اوپر خرچ آئے گا. اس نے اس آگے شرح سے کہا کہ جانے سے کون اس کا پڑوسی کون اس نے ان کی لوگوں سے ہے نا, تو صاحب شرط نے کہا وہ جس نے اس کی مدد کی. اس نے کہا جب تو بھی ایسا ہی کر تو گویا بائبل مقدس کے اندر جو تعلیم ہمیں ملتی ہے بنی اسرائیل کے تمام بھائی ایک دوسرے کی مدد کرنے والے ہو, ان کے اوپر شریعت کے مطابق یہ کہا گیا ہے حکم ہے ان سے محبت کرنے پر سامنے ہے جس کے پاس کوئی ریلیجن نہیں تھا کوئی مذہب نہیں تھا اسے اس کی ہیلپ کی اور کرائی کہ اس بات کو آگے پاک اس رسول جب بات کرتا گیا کہ مکھیا والا سے کہ وہ قومیں جو شریعت نہیں رکھتی اور اپنی زندگی سے شریعت کو دکھاتی ہیں وہ اپنی زندگی میں خود ایک شریعت ہے, تو گویا محبت اس کے پاس تھی اور یوں اس نے اس کی ہیلپ کی. مگر یہ باتیں مسیح سے پہلے قوموں کے حوالے سے تھی, مگر آج کوئی نجات پائے گا تو دو کرائسٹ ہی ہے. مگر جو آج نماز ہے پرارتھنا محبت کے حوالے سے آپس کی محبت تو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں پڑوسی کہا گیا, مگر آج کلیسیا میں برادرلی لو برادرانہ محبت جن کے اندر ہے اور وہ ایک دوسرے کی مدد کریں اور محبت کا کر ہے جو ہر ایک ایک دوسرے کے لیے ادا کرنا ہے. محبت کا قرض یہ ہے کہ جسمانی طور پر بھی ان کی کیئر کی جائے اور روحانی طور پر بھی جو محبت کے رزلٹ ہم دے سکتے ہیں ان کی ضد کو ملانے والے ہوں, اور یہ نہیں کہ ہم ان کی مدد نہ کریں ہیلپ کریں مگر ان کو قرض کے اندر نہیں. اور پالوس رسول نے یہ بات کہی ہے پہلی بات کہ کوئی محنت کرے اور کسی نعمت کا محتاج نہ ہو, اور اگر کوئی محتاج ہے تو اس کو ہیلپ کی جائے تاکہ قرض کے اندر کوئی بھائی بہن پھنس جائے. داؤد کہتا ہے ببل کے بچے بھوکے حاجت مند ہوتے ہیں پر خداوند کے طالب کسی نعمت کے محتاج نہ ہوں گے. ہر طرح کی برکت خدا اپنے لوگوں کو دیتا, اور داؤد لکھتا ہے میں جوان تھا اب بوڑھا ہوں پر صادق کی نسل کو ٹکڑے مانگتے نہیں دیکھا. اس لیے جو بائبل کی تعلیم ہے رب خط نے ہمیں مقدسوں کی احتیاطیں رفع کر دی ہیں اور مسافر پر پروی میں لگے رہنا ہے, اور یوں ایک دوسرے سے محبت یہی ہے کہ ہم ان کو کسی بات کے اندر قرض میں نہ آنے دے نہ ہو بلکہ محبت دے کر قرض ہماری زندگی. اب جو دوسری بات اب یعقوب کے خط کے اندر سے دیکھتے ہیں, اور یعقوب کے خط کے اندر جو بات ہمیں ملتی ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہونی چاہیے. اب یعقوب لکھتا ہے کہ خدائے ذوالجلال یسوع مسیح پر ایمان جب ہم رکھتے ہیں تو اس میں طرز داری نہ ہو, جب فیورٹزم ہماری زندگی کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اور جب وہ اس کے اندر ڈیٹیل سے یہ بات کرتا ہے کہ اگر کوئی امیر آپ کی کلیسیا کے اندر آ جائے تو آپ اس کو اچھی جگہ دیں, اور کوئی غریب میلے کے چائلے کپڑوں میں آ گیا ہے تو اس کو وہ برابری نہ دی جائے. تو یہ طرزداری کے اندر آتا ہے اور یہ گناہ, اور اس میں مزید کہتا ہے جس نے یہ لکھا خون نہ کر چوری نہ کر, اور اگر کسی نے خون تو کیا چوری نہ کی تو گویا اس نے ایک حکم کو توڑا تو ساری شریعت حکم ادھولی کی. یعقوب اس کو لکھتا ہے کہ ایک حکم توڑنے سے ساری شریعت کے اوپر جو ہے پانی پھیر دیا جاتا ہے, یعنی وہ ٹوٹ جاتی ہے حکم ادھولی ہوتی ہے. یہ نقطہ نظر یعقوب بیان کرتا ہے, پر پالوس
اپنے نقطہ نظر بیان کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اگر شریعت کی یہی بات آپس میں محبت ہم رکھیں یعنی پڑوسی سے محبت کریں تو محبت کرنے سے ہی ہم پوری شریعت کے اوپر تعمیل کرتے ہیں اور محبت شریعت کو پورا کرتی ہے. تو گویا پالوس رسول ایک حکم محبت کے معنی سے شریعت کا خلاصہ بیان کرتا ہے اور یعقوب یہ بیان کرتا ہے کہ ایک حکم ٹوٹنے سے حکم عدولی ہوتی ہے. تو گویا جو بات ہمارے سامنے واضح ہوتی ہے کہ آپس کی محبت جب ہمارے اندر ہوگی یہ قرض ہم ایک دوسرے کو دیں, ایک دوسرے کو مشکل سے نکال دیں, ایک دوسرے کو کسی طرح کی پریشانیوں کے اندر ہے نکالنے والے بنے. اور یعقوب لکھتا ہے کہ اگر کوئی بھائی بہن ننگا ہے یا بھوکا ہے تو اس کو یہ نہیں کہنا کہ جا سیل ہو, بلکہ جو تنگ کی چیزیں اسے درکار ہیں اسے دو. اور یہ ہے محبت. اور یعقوب لکھتا ہے کہ یہ نوشتہ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو اسی سے محبت کرتے ہیں تو یہ بادشاہی شریعت ہے جس کے اوپر عمل کیا جاتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم محبت کے قرض کو ایک دوسرے کے لیے استعمال کریں, نہ کہ ہم دوسرے قرضوں کے اندر روپے پیسے یا میٹیریل کی چیزوں میں ایک دوسرے کے قرضدار بن جائیں. اس لیے اگر قرض ہمارے اوپر ہے تو وہ ایک دوسرے سے محبت کرنا. اور جب ہم مزید آگے روحانی طور پر اس میں جاتے ہیں تو بائبل مقدس کے اندر غلطیوں کے خط کے اندر جو تعلیم دی گئی ہے اور سالیم میں یہ بات واضح ہے کہ روح کا پھل محبت, خوشی, اطمینان, تحمل, مہربانی, ایمانداری, پھر پرہیزگاری ہے. ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں ہے. شریعت ہماری زندگی کے اندر جو اب مسیح کا حکم ہے, یہ مسیح کی شریعت کے آپس میں محبت کرو اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کے مطابق پڑوسی سے محبت کرنا, یہ شریعت کا خلاصہ ہے. اور روح القدس کی جب بات ہم غلطیوں کے خط کے اندر پڑھتے ہیں تو یہ بات واضح ہے کہ روح جسم کے خلاف اور جسم روح کے خلاف, اس کا معنی کہ روح القدس جسمانی کاموں کے اور جسمانی کام وہ جو شریعت پر عمل نہ کرنے سے زندگی کے اندر برے کام آ جاتے ہیں, یعنی حرام کاری, زنا کاری, شہوت پرستی, بت پرستی, عداوتیں, بغض, جھگڑے, ناچ رنگ اور ان کی مانگ. یہ چیزیں انہی کی زندگیوں میں آئیں گی جن کے اندر برات کا محبت نہیں ہے, پڑوسی سے محبت نہیں ہے, نیو ٹیسٹمنٹ کے مطابق ایک دوسرے سے کوئی محبت نہیں کرتے, تو جو جسمانی برے کام کی زندگیوں کے اندر آئیں. اور جب روح القدس کی بات کی جاتی ہے, روح القدس کے پھل, تو اس کا مطلب ہے روح القدس ہماری زندگیوں کے اندر کیا پھل لاتا ہے. روح القدس کے پھل کا یہاں مطلب یہ نہیں کہ روح القدس کی نیچر, بلکہ روح القدس جو پھل ہمارے اندر, یعنی جو برادرانہ محبت, مسیح کا حکم آپس میں محبت, برادرانہ محبت جو اس پر عمل کرتا ہے, روح القدس میں وہ شخص چلتا ہے ایماندار, اور جو روح القدس کی تابے چلتے ہیں, روح القدس کی رہنمائی میں چلتے ہیں, وہی پھل لاتے ہیں. گویا برادرانہ محبت ہمارے اندر روح القدس محبت پیدا کرتا ہے. برادرانہ محبت کی تعلیم ہے, یعنی محبت ہوگی تو روح القدس ہمارے اندر محبت, تو پہلا پھل ہی محبت ہماری زندگی کے اندر جو ہے پیدا ہوگا. اور اس کے بعد خوشی, اطمینان, تحمل, مہربانی, نیکی, ایمانداری, پھر پرہیزگاری, اس کا مطلب ہے لو, ہولی اسپرٹ کا پھل انہی کی زندگیوں میں لگے گا جو
आपस में मोहब्बत का कर्ज रखते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत बांटते हैं, मोहब्बत करते हैं, वही मोहब्बत के अंदर आएंगे और एक दूसरे से लव करेंगे, मोहब्बत करेंगे, चाहे उनको कोई नीड है या रूहानी जरूरत है, उनकी तरक्की का बाइस बनेंगे। फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा रूह कुदस का फल खुशी जॉय, जॉय के बाद जिंदगियों के अंदर जो फल पैदा होना शुरू होते हैं, पीस, लॉन्ग सफरिंग, पेशेंस, गुडनेस, फेयरफुलनेस, ये सारे फ्रूट, हम्बलनेस, सेल्फ कंट्रोल होगा, होलीनेस, ये सारे फ्रूट उन्हीं जिंदगियों के अंदर आएंगे जो ब्रादराना मोहब्बत के अंदर होंगे। इसलिए ब्रादराना मोहब्बत हमारे अंदर ये फल पैदा कर देती है और हमें ये दिखाना है एक दूसरे को, और इन बैचेस के ऊपर कलीसिया के अंदर हर शख्स बैठा इस जगह पर, इस जगह पर, इस जगह पर, हर शख्स हमारी जिंदगियों के अंदर ये साबित करना होगा कि हम उसको खुशी का बाइस हो रहे हैं, मोहब्बत का बाइस हो, खुशी का बाइस हो। और अय्यूब की किताब के अंदर जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है जब वो बेवा की मदद करता था तो वो गाने लगती थी, खुशी शादमानी उसको मिल जाती थी। बाइबल मुकद्दस के अंदर 22 की किताब में लिखा है सात को बल्कि आठ को हिस्सा दे, अब उसकी जरूरियात को भी पूरी करने वाले वो, और फिर खुशी किसी की जिंदगी के अंदर दे सकते हैं, खुद भी खुश हो और शादमान। ये रूह कुदस का फल तभी आएगा जब हम प्रार्थना मोहब्बत अपनी जिंदगी के अंदर रखें। और खुशी के बाद पीस, इत्मीनान, हिब्रू वर्ड शिलोम, ये पीस उसकी जिंदगी में आएगा, इत्मीनान, तसल्ली। और जो शिलोम का मतलब है जहां लड़ाई नहीं, जंग नहीं, काल नहीं है, वो लोग पीस के अंदर है। हमारी जिंदगी के अंदर कोई भी मुश्किल हो आप अपने आप को पीस की हालत के अंदर देखें, और ये पीस तभी होगा अगर हम प्रार्थना मोहब्बत के अंदर होंगे। ये अगर वाइफ में पीस नजर आएगा, बच्चों में पीस नजर आएगा, कलीसिया के अंदर पीस नजर आएगा, एक दूसरे को इत्मीनान और तसल्ली में रखेंगे। ये नहीं कि हम कहें कि मुझे चैन लेने दिया जाए, हमारे पास है ये इत्मीनान तसल्ली और राइस में काम है, अपना इत्मीनान तुम्हें दिए जाता हूं। दुनिया ऐसा इत्मीनान नहीं दे सकती, ये रूल कुदस और मसीह की मोहब्बत जिसके अंदर है और जो प्रार्थना मोहब्बत के ऊपर अमल करता है उन्हीं की जिंदगियों के अंदर ये फल लगते हैं, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान और तहम्मुल, तहम्मुल, स्लोइंग एंगर, गुस्से में धीमा, सबर, पेशेंस उनकी जिंदगियों के अंदर होगा और वो हर तरह से हर काम में बर्दाश्त करने वाले और उनकी जिंदगी में एक बड़ा बड़ा अपने आप को स्टेबल लेकर चलने वाले लोग होंगे। और ये फल उसी वक्त पैदा होगा जब ब्रादराना लव, ब्रादराना मोहब्बत, ओल्ड टेस्टमेंट के मुताबिक पड़ोसी से मोहब्बत, न्यू टेस्टमेंट के मुताबिक ब्रादराना, खुदा के लोग, मुकद्दस लोग जो रूह कुदस में मामूर है, जो निजात याफ्ता है, वो लोग इस मोहब्बत से, इस खुशी बिना तहमत से भरे होंगे। और फिर बाइबल के अंदर और फलों का ये दर्जा बदर्जा लगते चले जाएंगे हमारी जिंदगियों के अंदर, और सेल्फ कंट्रोल होगा, गॉडलीनेस हमारे अंदर होगी, खुदा की जो हमारे अंदर हम्बलनेस को पैदा कर देता है, जैसे क्राइस्ट के सर से लेके पांव तक हल्ली भी फिरौती नजर आती थी, और यीशु ने कहा मैं हल्ली और दिल का विरोध करूं। ये सब फल उसी वक्त हमारी जिंदगियों में लगेंगे। ये प्रार्थना मोहब्बत का कर्ज जिसके पास अदा करने को है देता है दूसरे को, ये फल हमारी जिंदगी में लगेंगे और हम दूसरे की मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, हम्बलनेस इसका सबब बनेंगे। और कोई शरीयत इन चीजों के अगेंस्ट नहीं है, ना ओल्ड टेस्टमेंट की शरीयत अगेंस्ट है, ना दुनिया का कोई और कानून इनके अगेंस्ट है, ये रूल कुदस का लॉ है, ये रूल कुदस की शरीयत है, रूल कुदस की रहनुमाई है,
جو یسوع مسیح کا حکم ہے کہ آپس میں برادرانہ محبت رکھو. اس لیے محبت کا قرض اس کے اوپر ہمارا فوکس ہو اور اس میں ہم روز بروز ایک دوسرے کے ساتھ یہ محبت بانٹنے والے ہونا چاہیے. اور بائبل مقدس کی اس تعلیم کے مطابق کلیسیا کا ایک ایک فرد ان پھلوں کو اپنی زندگی کے اندر چیک کرے, دیکھے کیا اپنے محبت کا استعمال کرنے سے وہ محبت میں ہے, خوشی کے اندر ہے اور خوشی دے رہا ہے, جائے خود بھی دے کر رہا ہے اور دوسرے کے اندر بھی ریجوائس آ رہی ہے, دوسرے کے اندر بھی وہ اپنے محبت کو واضح کر رہا ہے, اپنی پریس گاری کو واضح کر رہا ہے. اور یہ وہی کر سکتے ہیں جن کے پاس برادرانہ محبت ہے. اور برادرانہ محبت کے بعد پالوس نے کہا آپس میں آپس کی محبت کے سوا اور کسی طرح کا قرض بھی ہماری زندگی کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اور پھر آخر کے اندر جب بات میں آپ سے کہنا چاہوں گا اس کو دھیان سے سنیے, غور کیجیے اس کے اوپر کہ کس طرح جب وہ کہتا ہے کہ اگر ایک بھائی یا بہن مشکل کے اندر ہے تو اس کو صرف یہ نہیں کہنا کہ جاس دے لو بلکہ اس کی نیڈ پوری کر لو. یہ محبت کا قرض ہے جو ہم جسمانی طور پر اس کی نیڈ پوری کر کے کرتے ہیں. پر پالوس سے کیسے گلتیوں میں روح قدس کے پھلوں کا ذکر کیا, یہ ہماری جسمانی نیڈ سے بھی اوپر اگر یہ پھل ان سے ہم لوگوں کو آسودہ کریں گے, سیو کریں گے, دکھائیں گے, محبت بانٹنے کے شیئر کریں گے تو ان کی زندگیوں کے اندر ایک ایسی جگہ ایک ایسا بیج اور کلیسیا ترقی کرتی چلی جائے گی, گھرانے زندگیاں ترقی کرتی چلی جائیں گی. اور بائبل مقدس کے اندر 19 پوس اور فلمون کے حوالے سے جو بات لکھی گئی ہے اس کے اوپر میں اس مثال کے ذریعے سمجھانا چاہوں گا کہ کس طرح 19 پوس اور فلمون کا میٹر تھا اور فلمون ایک کلیسیا کا باس بن تھا اور اس کا ایک غلام تھا 19 پوس. آپ سب جانتے ہیں ایک ہی صفحے کا یہ خط ہے فلمون کا اور ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ کیسے 19 اس کی زندگی بچی, کیسے فلمون نے اس کے ساتھ زیادتی کی حالانکہ وہ ایک کلیسیا کا پاسبان تھا اور اس کا قرض 19 اس کے اوپر تھا, وہ غلام تھا. اور اس پاسٹر نے 19 اس کو پکڑوا دیا, قید کی حالت میں پھینک دیا. جب وہاں پر وہ پہنچا تو آگے پالوس رسول وہاں پر موجود تھا اور پالوس رسول نے اسے پوچھا کہ کہاں سے, تو اس نے فلمون کا جب ذکر کیا تو اس نے 19 فٹ کی روح کو بچایا. جب وہ نجات پا گیا تو اس نے خط فلمون کے نام لکھا اور 19 فٹ کو واپس بھیجا کہ جا فلمون کے پاس. اور یہ لکھا اس کے اندر کہ میرے کلیجے کا ٹکڑا میں تمہارے پاس اسے واپس بھیج رہا ہوں اور اگر اس کا کچھ آتا ہے اس کے اوپر ہے تو وہ میں آ کر ادا کر دوں گا, وہ قرض میں دے دوں گا, میرے کھاتے میں ڈال لے. اور ساتھ پر اسے بھی کہتا ہے پر محبت کا قرض میرا بھی قرض تجھ پر آتا ہے. تو گویا اس کا مطلب ہے کہ ہمیں قرض کو ایک دوسرے کی چیزوں کو معاف کر کے محبت کے قرض ایک دوسرے میں بانٹنا ہے. تو پالوس نے یہ بھی کہا کہ آپ کو غلام سے بہتر بھائی کے طور پر کلیسیا کے اندر دیکھا جائے. اور یہی آج ہم سب اس بات کو سامنے رکھیں کہ روحیں بچائیں, زندگیاں جیتیں, تاکہ لوگ روز روز شادمانی کی زندگی بسر کریں. اور یہ قرض ہمارے اوپر ہے اور لارڈز پرے کے اندر میں آپ کی بات یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ وہاں پر جب ہم لارڈز پرے میں کہتے ہیں کہ جس طرح ہم دوسروں کے قرض معاف کرتے ہیں تو بھی خدا ہمارے قرض معاف کر, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ لاکھ کے قرض کی بات ہے, یہ تو گناہ کی معافی کی بات کی گئی ہے. پر یہاں پر آپس کی محبت کا قرض یہ قرض رہنا چاہیے, یہ اتار کر نہیں, یہ روز بروز ہمارے اوپر چلا رہے اور ہم بات کریں تاکہ لوگوں کی زندگیوں کو ہم مشکل سے نکالنے والے بن جائے, ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے والے بن جائے, میٹیریل کے اندر, منی کے اندر. پر وہ جو بھائی بہن نیڈی ہے ہم اور طرح کے قرض نہ پلائیں. اگر قرض جائے کسی کے اوپر تو اللہ کا محبت کا, اور یہ محبت کا قرض ایک
دوسرے کو دینا یعنی دوسرے کو محبت کرنا یہ سونپا گیا ہے، دوسرے کو محبت کرنا ہی کرتا ہے جو ہم دوسرے کو ادا کرنا ہے. اور جس طرح پارس رسول نے کہا مر اور اس کو کہ میں نے سوال کیا اور محبت کا کر اس کو سکھایا سمجھایا، اسی طرح دیوان لو سیریز کے اندر ڈیری آف لو محبت کا قرض ہم اپنے اوپر دوسرے کے لیے رکھتے ہیں جس کو ہم نے ہر صورت پہ شیئر کرنا ہے بانٹنا ہے تاکہ ہر کوئی مشکل سے نکلے اور مسیح کے حضور آئے نجات پائے تاکہ ہم خدا کی معمولی کر معمول ہو جائے. آئیے خدا کا شکر گزار ہوں.